एपिसोड 34। हिज हाइनेस महाराजा ऑफ नीलमगढ़ के दो मशगले थे, दावतें करना और शिकार खेलना। दावतें वो बड़े बड़े सरकारी अफसरान, सनतकारों और मशहूर शख्सियात के किया करते। शिकार वो हिरनों, चीतों और इसी किस्म के दीगर जानवरों और औरतों का किया करते थे। फ़र्क यह था कि जानवरों को शिकार करके महल तक लाया जाता, जबकि औरतों को शिकार करने के बाद किसी तरफ रवाना कर दिया जाता। उनके घर वालों को रकम देकर उनका मुंह बंद कर दिया जाता। महाराजा का नाम करमचंद था। महाराजा दूसरे राजाओं और महाराजाओं से ज्यादा अक्लमंद साबित हुए थे। उन्होंने बहुत पहले अपनी जायदादें फरोख्त कर दी थीं और सारा सासा बैंकों में जमा करा दिया था। इसके अलावा उन्होंने मुल्क के दूसरे शहरों में फैक्ट्रियां भी लगवा ली थीं, इसलिए वो तबाह होने से बच गए और अब उनके दिन ऐश से गुजर रहे थे। महारानी का बहुत अरसा पहले इंतकाल हो चुका था, जबकि एक औलाद थी जिसे आला तालीम के लिए अमेरिका भेज दिया था। एक शानदार महल था जिसमें मुलाजमीन की पूरी फौज के साथ रहा करते। इस उम्र में भी महाराजा की सेहत काबिल रश थी। भरा भरा जिस्म, ऊंचा कद, सुर्ख सफ़ेद रंगत, बड़ी बड़ी शोले बरसाती और देखने वालों को मरूब करती हुई आंखें। महाराजा उस वक्त भी शिकार के लिए जंगल में खैमजन थे। वो जब भी शिकार के लिए जाते, उनके साथ मुलाजमीन की एक फ़ौज हुआ करती। उनमें बावर्ची से लेकर मुसल्ला मुहाफिज तक हुआ करते थे। यही मुहाफिज उनके लिए दूसरे किस्म का शिकार तलाश करने के काम भी आया करते थे। उस वक्त उनका खैमा एक पहाड़ी के दामन में लगा था। ये पहाड़ी भी नीलमगढ़ की हद में थी। पहाड़ी के साथ एक नदी थी जो दूर तक बल खाती चली गई थी। पहाड़ी के ऊपर ऊंचे ऊंचे सरों के दरख्त लगे थे और नीचे दूर तक सब्जा फैला था। महाराजा को ये इलाका बहुत पसंद था। वो इससे पहले भी कई बार इस मकाम पर खैमजन हो चुके थे। इस इलाके में हिरन और चीतल वगैरह बड़ी आसानी से मिल जाते थे। महाराजा एक सुबह खेज आदमी थे। उस सुबह भी वो अपने खैमे से उस वक्त बाहर निकले जब सूरज भी तुलू होने के बारे में सोच रहा होगा। बाहर आकर महाराजा ने गहरी सांसें ली और धीरे धीरे एक तरफ बढ़ने लगे। सुबह की सैर भी उनके मामूलात का एक लाजमी हिस्सा थी। उनके मुलाजमीन अब तक सोए हुए थे। उन्होंने पड़ाव को रोशन करने के लिए जो आग जलाई थी वो अब राख हो चुकी थी। महाराजा ने उस वक्त अपने किसी मुलाजिम को बेदार करना मुनासिब नहीं समझा और धीरे धीरे चलते रहे। उनके पड़ाव से कुछ फासले पर वो नदी थी जो पहाड़ी से निकलकर शहर की तरफ जाया करती थी। महाराजा का इरादा उसी नदी की तरफ जाने का था। वो नदी के किनारे आकर खड़े हो गए। उन्होंने अपनी निगाहें बहते पानी पर जमा दी। फिर अचानक महाराजा को ऐसा लगा जैसे पानी की सतह पर चांदी की कोई लकीर खिंच गई हो। ये लकीर कुछ दूर जाने के बाद होता लगाकर पानी के अंदर चली गई थी। महाराजा ने अपनी आंखें मलना शुरू कर दी। ये उनका वहम भी हो सकता था, लेकिन वो लकीर फिर दिखाई दी। इस बार लकीर बहुत वाज़ेह थी। महाराजा को अब ऐसा लगा कि वो चांदी की सिर्फ एक लकीर ही नहीं बल्कि उसका जिस्म भी था। ऐसा जिस्म जो किसी इंसान का हुआ करता था। 2 हाथ, 2 पाँव, एक धड़ वाला मुकम्मल जिस्म और एक सर। महाराजा ने एक बार फिर आंखें मली। अब वो चांदी का जिस्म होते नहीं खा रहा था बल्कि सतह पर तैर रहा था। महाराजा को लगा जैसे वो कोई ख्वाब देख रहे हैं। एक बार तो उनकी ख्वाहिश हुई कि वो उस चीज़ पर लानत भेजकर वापस चले जाएं। ना जाने वो क्या चीज़ हो और किसी किस्म का नुकसान ना पहुंचा दे उन्हें, लेकिन उनके कदम वापस ना जा सके। एक तो उनकी क़ुव्वत इरादी मजबूत थी, दूसरी वजह यह थी कि उस चांदी जिस्म के खद्दो खाल वाज़ेह होने लगे थे। वो कोई औरत थी। महाराजा को जब ये लगा कि वो कोई औरत है तो उनकी दिलचस्पी और बढ़ गई। उस मूरत के चांदी जिस्म पर उसके स्याह बाल फैले हुए थे और वो पानी में भीगी हुई पारे की तरह दिखाई दे रही थी। उसकी तैराकी भी हैरत अंगेज थी। उसके बदन में बिजलियां भरी थी और उन बिजलियों ने चांदी का रूप इख्तियार कर लिया था। वो एक हसीन औरत थी। महाराजा ने अपनी ज़िंदगी इसी दश्त की सयाही में बसर की थी। वो अच्छी तरह जानते थे कि औरत की खूबसूरती को किस तरह परखा जा सकता है। उस चांदी जैसी औरत पर उनकी निगाहें तो ठहर नहीं रही थी, लेकिन जितना भी उन्होंने देखा था वो ये जाहिर कर रहा था कि उन्होंने शायद ऐसा बेपनाह हुस्न इससे पहले कभी नहीं देखा। वो अपने माहौल से बेखबर उस औरत की तरफ देखते रहे। फिर औरत की निगाह भी महाराजा पर पड़ गई। उसने महाराजा की तरफ देखकर अपना हाथ हिला दिया। महाराजा को यूं लगा जैसे उनका दिल उछलकर हलक में आ गया हो। ऐसी शर्मसारी उन्होंने कभी महसूस नहीं की थी। महाराजा के लिए ये तजुर्बा बेहद हैरत अंगेज था। उसने कभी ऐसी औरत नहीं देखी थी। उस औरत ने एक बार फिर महाराजा की तरफ देखकर हाथ हिलाया और धीरे धीरे तैरती हुई उसी तरफ आने लगी जहां वो खड़े थे। उसे आते देखकर महाराजा की सांसें उथल पुथल होने लगी। उनके बूढ़े लेकिन मजबूत बदन पर हल्की हल्की लर्जिश तारी हो गई। वो औरत अचानक पानी से निकलकर किनारे पे आ गई। महाराजा को सकता हो गया। उनकी दिल की धड़कनें बंद होने लगी। वो बेपनाह हसीन औरत बिल्कुल चांदी की तरह थी, उतनी ही चमकदार। उसकी जिल्द से चांदी फूटी पड़ रही थी। ऐसा लगता था जैसे उसके खतरनाक हद तक मुतनासिब जिस्म पर चांदी की पॉलिश करती गई हो। अलबत्ता उसके बालों का रंग गहरा स्याह था और आंखें गुलाबी हो रही थीं। उसके अधखिले होठों से झांकते हुए दांत मोतियों की तरह सफ़ेद थे।
इस औरत के साथ महाराजा के लिए सबसे खतरनाक बात यह थी कि उसने कोई लिबास नहीं पहन रखा था, बल्कि पानी में यूं ही तैरती फिर रही थी, लेकिन उसे देखकर किसी किस्म की उरियानी का एहसास नहीं होता था। महाराजा की समझ में नहीं आ सका कि यह चांदी उसके लिबास की है या उसकी जल्दी ऐसी है। बहरहाल वो जैसी भी थी, खतरनाक हद तक दिलफरेब थी। कौन हो तुम? वो हंस पड़ी। बताओ ना, कौन हो तुम? मैं 201 हूँ। 201? क्या मतलब? कौन हो तुम? कहाँ से आई हो? मैं वहां से आई हूँ। औरत ने आसमान की तरफ इशारा कर दिया। महाराजा की उलझन बढ़ गई। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये औरत कौन है। उसका ना सिर्फ जिस्म और रंगत हैरत अंगेज थी, बल्कि नाम भी अजीब था, 201। ना जाने कैसा नाम था ये, और ये औरत कैसी थी? और उसने आसमान की तरफ इशारा करके बताया था कि वह आसमान से आ रही है। उनकी बूढ़ी निगाहें उस औरत के चमकीले बदन पर इस तरह फिसल रही थी जैसे रेत मुट्ठी में भर जाने के बाद आहिस्ता आहिस्ता नीचे गिरती है। महाराजा को याद आ गया कि वो इस जगह के महाराजा हैं, बल्कि थे। लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता था? उनका महल इसी इलाके में था, उनके मुलाजमीन आसपास थे, और ऐसी हालत में उन्हें अपनी हैसियत संभाल के रखनी चाहिए थी। वो अपने आप को उस औरत के सामने बावकार साबित करना चाहते थे। ए लड़की, मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो, कहाँ से आई हो, और ये तुमने कैसा लिबास पहन रखा है। मुझे इन चीज़ों से कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं महाराजा ऑफ नीलमगढ़ हूँ। तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। मैं नहीं जानती कि ये महाराजा क्या होता है, लेकिन मैं चलूंगी तुम्हारे साथ ज़रूर। इस हाल में? तुम लिबास पहन लो। लिबास तो पहन रखा है। मेरा लिबास इसी किस्म का होता है। क्या बकवास है ये कैसा लिबास है? ये लो मेरी शाल। उन्होंने अपने शाने से शाल उतार कर लड़की की तरफ बढ़ा दी। ये तुम अपने जिस्म के गिर्द लपेट लो, मैं तुम्हें इस हाल में अपने साथ नहीं ले जा सकता। लड़की ने हंसते हुए शाल लेकर जिस्म के गिर्द लपेट ली। उसका चांदी जैसा जिस्म अब चमकदार नहीं रहा था। अब आओ हमारे साथ, इसी तरफ हमारा पड़ाव लगा है। ये पड़ाव क्या चीज़ है? मुझे तुम्हारी जुबान पूरी तरह नहीं आती। तुम तो पूरी तरह मेरी समझ में भी नहीं आई हो। एक तरफ तुम ये कहती हो कि तुम्हें हमारी जुबान पूरी तरह नहीं आती, और दूसरी तरफ इतनी अच्छी बोल भी लेती हो। मैंने ये नहीं कहा कि मुझे तुम्हारी जुबान नहीं आती, बल्कि मैं ये कह रही हूँ कि कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो मुझे नहीं आते। जैसे ये पढ़ाओ, क्या होता है ये? अभी तुम चलकर देख लेना, तुम्हें खुद पता चल जाएगा। लेकिन हम तो सुलझन में कि तुम्हारा नाम क्या है। 201 क्या चीज़ हुई? ये तो नंबर हुआ। तुम इसे मेरा नाम समझ लो या नंबर, यही है सब कुछ। हमारे यहाँ नाम नहीं हुआ करते, नंबर होते हैं। जैसे हमारे बादशाह का नंबर 1 है। आखिर तुम हो कौन? कहाँ से आई हो? तुम्हारा बादशाह कौन है? अब मैं तुम्हें कितनी बार बताऊं कि मैं वहां से आई हूँ? 201 ने एक बार फिर आसमान की तरफ इशारा कर दिया। महाराजा इस बार गहरी सांस लेकर रह गए। उन्होंने अपने पड़ाव तक उस लड़की से कोई बात नहीं की। पड़ाव के पास आकर महाराजा ठिठक गए। उन्हें अपने मुलाजमीन का ख्याल आ गया था। ना जाने वो लोग उस चमकदार लिबास वाली लड़की को महाराजा के साथ देखकर क्या ख्याल करते। महाराजा ने अगरचे अपनी शाल लड़की को दे दी थी, इसके बावजूद महाराजा पर झिझक तारी हो गई थी। लेकिन पड़ाव में मौजूद मुलाजमीन ने महाराजा के साथ लड़की को देखकर किसी तासुर का इजहार नहीं किया। उन्होंने अपनी निगाहें झुका ली। ये और बात थी कि उनके होठों पर मुस्कुराहटें थी, लेकिन महाराजा को अब इत्मीनान हो गया था। वो लड़की को खैमे में लेकर आ गए। यहाँ आने के बाद उस लड़की ने शाल उतार के एक तरफ डाल दी। एक बार फिर उसका रुफैला जिस्म महाराजा की निगाहों को खैरा करने लगा। उस खैमे में कीमती और दबीज कालीन बिछा था, जिस पर सफ़ेद चांदनी थी, और खैमे की दीवारों के साथ गाँव तकिए लगे थे। महाराजा अपनी रिवायात को फरामोश करने के कायल ना थे। बैठ जाओ लड़की। लड़की एक तरफ बैठ गई। अच्छा, अब तुम तफसील से बताओ कि तुम हो कौन, कहाँ से आई हो? मेरा ख्याल है तुमने मेरी बात पर यकीन नहीं किया। खैर, मैं तुम्हें बता दूं कि मैं कौन हूँ। मैं एक दूसरे सैयारे से आई हूँ। क्या बकवास है ये? महाराजा उछल पड़े। ये कैसे हो सकता है? क्या तुमने मुझे इतना बेवकूफ़ समझ रखा है कि मैं तुम्हारी बात पर यकीन कर लूँगा? अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें इसका सबूत भी दे सकती हूँ, लेकिन बेहतर है कि पहले तुम मेरे बारे में जान लो, इसके बाद मैं तुम्हें सबूत मुहैया कर दूंगी। ठीक है, बताओ, पर झूठ मत बोलना। मेरा ताल्लुक जिस सैयारे से है उसका नाम है जैग। ये कैसा नाम है? मैंने तो आज तक जैग नामी सैयारे का नाम नहीं सुना। तो इसमें मेरा क्या कसूर है? लड़के झल्ला गई। सिर्फ तुम ही क्या, तुम्हारी ज़मीन के ज़हीन तरीन साइंसदानों को उस सैयारे के बारे में नहीं मालूम होगा। हमारा सैयारा तुम्हारे निज़ाम शमसी में नहीं आता, वो यहाँ से बहुत दूर है। लेकिन हम लोग तुम लोगों से कहीं ज़्यादा तरक्की याफ्ता हैं। उसकी मिसाल है कि इस वक्त मैं तुम्हारे सामने हूँ, जबकि तुम्हारी ज़मीन के साइंसदान अभी तक निज़ाम शमसी की हद से ही नहीं निकल सके। हमारा सैयारा जैग बिल्कुल ही तुम्हारे सैयारे की तरह है। मेरा मतलब है आबो हवा, मौसम, सब कुछ इसी तरह है। इसीलिए उस सैयारे पर ज़िंदगी इसी तरह मौजूद है जिस तरह तुम्हारी ज़मीन पर। लेकिन हमारे और तुम्हारे निज़ाम में फ़र्क यह है कि तुम्हारी ज़मीन मुख्तलिफ़ टुकड़ों में बटी हुई है, मुख्तलिफ़ ममालिक हैं।
جبکہ ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے۔ پورا سیارہ ایک ہے اور ایک ہی حکمران ہے، ایک ہی زبان ہے، ایک ہی جیسا چکر ہے، جسے تم لوگ کیا کہتے ہو، تہذیب۔ ایک ہی تہذیب ہے۔ ہم دونوں میں مشترکہ بات ہے کہ ہم اور تم ایک ہی شکل و صورت کے ہیں۔ اگر میں اپنا یہ لباس اتار کر تمہاری زمین کا لباس پہن لوں تو کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ میرا تعلق کسی اور دوسرے سیارے سے ہے۔ اسی طرح اگر تم ہمارا لباس پہن کر ہمارے سیارے پر چلے جاؤ تو کوئی پہچان نہیں سکے گا، حتیٰ کہ ہمارے یہاں کے جانور اور درخت بھی تمہاری ہی زمین کے طرح کے ہیں۔ پتہ نہیں تم یہ سب کیا کہہ رہی ہو، میری تو حیرت بڑھتی جا رہی ہے۔ تو چپ چاپ سنتے رہو۔ ہماری زبان تمہاری زبانوں سے مختلف ہے، لیکن جنہیں سفارتکار مقرر کیا جاتا ہے انہیں تمہاری زمین کے ہر خطے کی زبانیں سکھائی جاتی ہیں۔ ہمارے تعلیمی اداروں میں انگریزی، فرانسیسی، چینی، اردو، عربی اور فارسی، غرض ہے کہ دنیا کی ہر زبان سفارتکاروں کو سکھائی جاتی ہے۔ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ جب تمہارا تعلق دوسرے سیارے سے ہے تو پھر تمہیں دنیا کی مختلف زبانوں کے بارے میں کیسے پتہ چل گیا؟ یہ کیا نا تم نے عقل مندی کا سوال۔ دیکھو، اب سے 20 سال یعنی تمہاری دنیا کے 20 سال پہلے ہمارے یہاں کے سائنسدانوں نے محض اپنے تجسس اور علمی ذوق کی خاطر اپنی کائنات کے دوسرے سیاروں کی طرف پروازیں شروع کر دی۔ ہم لوگوں نے 7 زگار روانہ کیے تھے۔ اب تم نے زگار کبھی نہیں سمجھا ہوگا مطلب کیا ہے۔ چلو میں تمہیں بتاتی ہوں، تم لوگ جسے راکٹ کہتے ہو نا، اسے ہم زگار کہتے ہیں۔ بہرحال ایک زگار تمہاری زمین کی طرف آن نکلا۔ اس زگار پر ہمارا ایک سائنسدان 410 بے سوار تھا۔ یہ 410 بے سے کیا مطلب ہوا؟ مہاراجا کو اب لڑکی کی باتوں سے دلچسپی معلوم ہونے لگی تھی۔ 410 تو اس کا نام یا نمبر ہوا، اب بے سے مراد یہ کہ وہ سائنسدان مر چکا ہے۔ ہمارے ہاں جو زندہ رہتے ہیں ان کے نام کے آگے الف لگایا جاتا ہے، اور جو مر جاتے ہیں ان کے آگے بے لکھ دیا جاتا ہے۔ اس طرح ہمیں فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ کون زندہ ہے اور کون مر چکا۔ یہ تو بہت اچھا اور آسان طریقہ ہوا۔ اس طرح تم لوگوں کو اپنی آبادی کے بارے میں بھی علم ہو جاتا ہوگا فوراً۔ ہمیں یہ معلوم کرنے میں کبھی کوئی دشواری نہیں ہوتی کہ ہماری تعداد کتنی ہے۔ خیر، تو میں تمہیں اس سائنسدان کے بارے میں بتا رہی تھی۔ تو وہ اپنے زگار کو لے کر اتفاقاً زمین کی طرف آن نکلا۔ یہاں کر جب اس نے انسانوں کو اور زمین کو دیکھا تو حیران رہ گیا۔ اسے یوں لگا جیسے وہ اپنے سیارے کے کسی علاقے میں جا اترا ہو۔ اس نے فوراً ہی زگار کے حکام سے رابطہ قائم کر کے انہیں تفصیلی رپورٹ روانہ کر دی۔ وہاں سے اسے ہدایت دی گئی کہ وہ فوراً زمین کے کسی شخص کو اپنے ساتھ زیک لے آئے۔ 410 بے نے یہی کیا۔ اس نے تمہاری زمین کے ایک آدمی کو قابو میں کیا اور اسے لے کر زیک پہنچ گیا۔ وہ آدمی روسی بولتا تھا۔ وہاں اسے روسی سکھانے پر مجبور کیا گیا۔ غرض ہے کہ ہم نے تمہاری زمین کی زبانیں اس طرح سیکھی کہ ہم ہر خطے کے لوگوں کو اغوا کر کے اپنے ساتھ لے جاتے رہے۔ لوگوں کے علاوہ ہم نے تمہاری زمین کی ہزاروں کتابیں اور دیگر چیزیں بھی زیک تک پہنچا دی ہیں۔ اس طرح اب زیک پر ہزاروں ایسے ہیں جو دنیا کی زبانیں اتنی ہی روانی کے ساتھ بول سکتے ہیں جس طرح میں بول رہی ہوں۔ میں نے اردو اور انگریزی سیکھی ہے۔ میرا خیال تھا کہ اب تمہاری سمجھ میں زبانوں کا مسئلہ تو آ گیا ہوگا۔ میری حیرت ابھی تک دور نہیں ہوئی۔ تم اپنے بیان کا ثبوت کس طرح پیش کر سکتی ہو؟ بڑی آسانی سے۔ وہ زگار یہاں سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہے جس کے ذریعے میں آئی ہوں۔ تم چلو میرے ساتھ، میں تمہیں وہ زگار دکھا دیتی ہوں۔ کیا تم مجھے بھی یہاں سے اغوا کر کے اپنے سیارے پر لے جانا چاہتی ہو؟ نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ اب ہمیں کسی کو اغوا کرنے کی ضرورت نہیں رہی، کیونکہ ہم نے تمہاری زبانیں سیکھ لی ہیں۔ اگر تمہاری داستان درست ہے تو پھر تم لوگ زمین پر کیوں آنا چاہتے ہو؟ کئی وجوہات ہیں اس کی۔ پہلی وجہ تو یہی ہے کہ ہم اپنے علم اور تجسس سے مجبور ہو کر یہ قدم اٹھا رہے ہیں۔ دوسری یہ کہ تمہاری زمین پر صرف ایک ایسی چیز ہے جس کی ہمارے یہاں بے حد کمی ہے اور ہمیں اس کی بہت ضرورت ہے۔ وہ ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے، حالانکہ تمہارے لیے اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہوگی، اور وہ چیز ہے مٹی۔ مٹی؟ کون سی مٹی؟ تمہاری باتیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ بات یہ کہ اگرچہ ہمارا سیارہ بالکل تمہارے سیارے کی طرح ہے، لیکن تمہاری مٹی اور ہماری مٹی میں تھوڑا سا فرق ہے، جس کی وجہ سے کچھ ایسی چیزیں جو تمہاری زمین میں پیدا ہوتی ہیں ہمارے یہاں نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے یہاں کی زیادہ سے زیادہ مٹی اپنے زگار میں بھر کر لے جائیں اور ایک خاص علاقے میں بچھا دیں، تاکہ اس خاص علاقے میں وہ پیداوار حاصل کی جا سکے۔ پتہ نہیں تم کیا کہہ رہی ہو، میں تو ابھی تک یقین کرنے اور نہ کرنے کی کشمکش میں ہوں۔ اسی لیے تو کہتی ہوں کہ تم میرے ساتھ زگار تک چل کر خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، تمہیں یقین آ جائے گا۔ مہاراجا کچھ دیر الجھی ہوئی نگاہوں سے لڑکی کی طرف دیکھتا رہا، پھر کچھ دیر کے بعد بولا، ٹھیک ہے، میں چلتا ہوں تمہارے ساتھ، لیکن اگر میرے ساتھ کوئی دھوکا ہوا نا تو یہ تمہارے حق میں اچھا نہیں ہوگا۔ جھوٹ اور دھوکا جیسی چیزیں تمہاری زمین پر ہوتی ہیں، ہمارے یہاں ان کا کوئی وجود نہیں ہے۔ لڑکی نے ناخوشگوار انداز میں کہا، پھر بھی میں احتیاطاً اپنے ساتھ کچھ آدمی لے چلوں گا۔ میرے بے شمار دشمن ہیں اور مجھے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا پڑتا ہے۔ مرضی ہے تمہاری۔ لڑکی کھڑی ہو گئی، میں تو صرف تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتی تھی، اور اگر تم اپنے آدمیوں کے لیے ضد کر رہے ہو
تو ان کو پہنچنے والے نقصان کی ذمہ داری تم ہی پر ہوگی۔ ہاں ایک بات اور، تمہارے آدمی میرے زگار سے کچھ فاصلے پر کھڑے رہیں گے، ہر ایک کو قریب آنے کی اجازت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر مجھے کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی تو سب مل کر تمہارے اس زگار کی دھجیاں بکھیر دیں گے۔ مہاراجا لڑکی کو اپنے ساتھ خیمے سے باہر لے آئے۔ اس بار لڑکی نے مہاراجا کی شال نہیں اوڑھی، اسی لیے اس کے چمکیلے دلکش بدن پر ہر ایک کی نگاہیں پیوست ہو کے رہ گئیں۔ مہاراجا نے اپنے 3 آدمیوں کو صورتحال سے آگاہ کیا اور انہیں اپنے پیچھے پیچھے آنے کی ہدایت کی۔ وہ لڑکی مہاراجا کو اپنے ساتھ لیے ہوئے ایک طرف چل پڑی۔ مہاراجا کے آدمی کچھ فاصلے سے چلے آ رہے تھے۔ کچھ دور کے سفر کے بعد وہ لوگ اسی ندی کے کنارے پہنچے جہاں مہاراجا نے پہلی بار لڑکی کو دیکھا تھا۔ ندی کے دوسرے کنارے پر ایک پہاڑی سلسلہ تھا، اس سے اتر کر بانس کے جنگلات شروع ہو جاتے تھے۔ لکڑی کا پل عبور کرنے کے بعد لڑکی کا رخ اس پہاڑی کی طرف تھا۔ راستے میں ان دونوں کے درمیان کوئی گفتگو نہیں ہوئی۔ لڑکی تو نہ جانے کیا سوچ رہی ہوگی، لیکن مہاراجا کا ذہن بری طرح الجھا ہوا تھا۔ اس لڑکی کی حقیقت کے متعلق ان کے ذہن میں بے شمار سوالات تھے جن کے جواب ان کے پاس نہیں تھے۔ چلتے چلتے وہ پہاڑی بھی آ گئی۔ مہاراجا اب تھکن محسوس کرنے لگے تھے۔ اچھا خاصا پیدل چلنا پڑا تھا، جبکہ وہ لڑکی پہلے کی طرح فریش دکھائی دے رہی تھی۔ وہ لوگ اس پہاڑی سے گھوم کر بانس کے جنگلات میں داخل ہوئے۔ اس وقت مہاراجا کے محافظوں نے اپنے پستول نکال کر ہاتھ میں لے لیے۔ یہ جنگل ویسے بھی جنگلی جانوروں اور ڈاکوں کی وجہ سے خطرناک سمجھا جاتا تھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد وہ لوگ اچانک زگار کے سامنے آ گئے۔ مہاراجا کو اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ ان کے سامنے اڑن تشتری نما ایک گول سی چیز کھڑی ہوئی تھی۔ اس کے نیچے ایک بڑی سی کسی دھات کی پلیٹ لگی تھی اور اس پلیٹ کے اوپر ایک گنبد بھی بنا ہوا تھا۔ گنبد میں کھڑکیاں تھیں، درمیان میں ایک دروازہ بھی دکھائی دے رہا تھا۔ اس زگار کا رنگ بھی لڑکی کے لباس کی طرح چمکیلا تھا۔ مہاراجا کے ساتھیوں نے بھی زگار کو دیکھ کر اپنی سانسیں روک لیں۔ ان لوگوں نے بھی ایسی کوئی چیز جیون بھر کبھی نہیں دیکھی تھی۔ مہاراجا نے ہاتھ ہلا کر انہیں ایک جگہ رکنے کے لیے کہا تو وہ لوگ رک گئے۔ اس وقت مہاراجا کی حالت دگرگوں ہو رہی تھی۔ ان کے بس میں ہوتا تو وہ واپس بھاگ لیتے۔ وہ اس لڑکی کو دھوکے باز سمجھ کر یہاں تک چلے آئے تھے، لیکن اب زگار کو دیکھ کر ان کی حالت غیر ہونے لگی۔ وہ بری طرح بدحواس ہو گئے، لیکن مصیبت یہ تھی کہ وہ اپنے آدمیوں اور خاص کر لڑکی کے سامنے بدحواسی کا اظہار بھی نہیں کر سکتے تھے۔ کیا بات ہے، تم کچھ گھبرا رہے ہو؟ لڑکی نے مسکرا کر کہا اور آگے بڑھ کر مہاراجا کا ہاتھ بھی تھام لیا۔ اس کے چمکدار ہاتھوں کی گرفت نے مہاراجا کے بدن میں حرارت بھر دی۔ ان کا کھویا ہوا حوصلہ بحال ہو گیا۔ نہیں تو میں اتنا آسان آدمی نہیں ہوں۔ تو پھر آ جاؤ، زگار کے اندر چل کر تمہیں اور بہت سی معلومات حاصل ہو جائیں گی۔ مہاراجا نے مڑ کر اپنے آدمیوں کی طرف دیکھا اور پھر لڑکی کے ساتھ چمکیلی دھات کی سیڑھیاں طے کرنے لگے۔ سیڑھیوں پر قدم رکھتے زگار کا دروازہ خود بخود کھل گیا۔ وہ لڑکی مہاراجا کو اندر لے گئی اور اس کے اندر جو کچھ تھا اس نے مہاراجا کے ہوش اڑا دیے۔ ہر طرف اجنبی مشینوں اور آلات کا جال بچھا تھا۔ ایک طرف ایک ایسا نقشہ لٹک رہا تھا جو کسی اور ہی سیارے کا ہو سکتا تھا۔ اس نقشے کے سامنے 2 کرسیاں رکھی تھیں۔ ان کرسیوں سے بھی بے شمار چھوٹے بڑے تار منسلک تھے۔ بیٹھ جاؤ، یہ زگار ابھی پرواز کرنے والا ہے۔ کیا؟ مہاراجا نے حیرت سے لڑکی کی طرف دیکھا اور اسی وقت اس زگار کے اندر مہاراجا کے آس پاس عجیب قسم کی بو بھرنے لگی۔ یہ بو اتنی عجیب تھی کہ مہاراجا نے اپنی ناک بند کرنی چاہی، لیکن ان کا ہاتھ اوپر نہ اٹھ سکا۔ وہ ہاتھ اچانک اس طرح وزنی ہو گیا جیسے پتھر کا ہو گیا ہو۔ مہاراجا نے کچھ کہنا چاہا لیکن ان کی زبان لڑکھڑانے لگی، ان کے ذہن پر دھن چھانے لگی۔ پھر انہوں نے اس لڑکی کے ہنسنے کی آوازیں سنی جیسے وہ ان کی حالت پہ ہنس رہی ہو۔ انہوں نے غصے میں آ کر لڑکی کو پکڑنا چاہا لیکن وہ لڑکھڑا کر گر پڑے۔ ان کے گرتے زگار کے باہر کے حصے میں ایک چمک پیدا ہوئی۔ یہ ایک لمحے کی چمک تھی جس نے اس پورے جنگل کو منور کر دیا۔ زگار کے باہر کھڑے ہوئے مہاراجا کے آدمیوں کو ایسا لگا جیسے ان کی آنکھوں میں بجلی اتر آئی ہو۔ ان کی نگاہیں خیرہ ہو گئیں۔ پھر انہوں نے اپنے اپنے چہروں پہ ہاتھ رکھ لیے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ ان کی بصارت اس ایک لمحے کی روشنی نے زائل کر دی تھی۔ وہ تینوں نابینا ہو چکے تھے۔ یہ ایک معمولی سا ہوٹل تھا اور اس معمولی سے ہوٹل کے معمولی کمرے میں دلاور اور شیلا موجود تھے۔ آنند اور اس کے ساتھی مارک کے بیٹے کو اٹھا لائے تھے۔ وہ 10-11 برس کا خوبصورت سا لڑکا تھا۔ دلاور کو اس وقت اسے دیکھ کر افسوس بھی ہوا تھا، لیکن اسے اپنے دل پر جبر کر کے یہ کڑوی گولی نگلنی تھی۔ رگھو اور دوسرے لوگ اس مارکے سے کامیاب واپس لوٹے تھے۔ بانسواڑی میں ان لوگوں کی وجہ سے تہلکہ مچ گیا تھا۔ پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ کچھ لوگوں نے مارک جیسے خطرناک آدمی پر خود اسی کے علاقے میں ہاتھ ڈال دیا تھا، اور وہ بھی اس انداز میں کہ اس کے بیٹے کو اٹھا کر لے گئے تھے۔ مارک کے اڈے کے کسی آدمی میں اتنی جرت نہیں ہو سکی تھی کہ وہ آگے بڑھ کر ان لوگوں کو روک سکتا۔ رگھو، مہندر، سلمان اور دوسرے لوگوں نے اڈے میں گھستے ہی توڑ پھوڑ مچا دی۔ اس کے بعد یہ لوگ مارک کے گھر میں داخل ہو گئے جہاں اس کا بیٹا اپنے کمرے میں تھا۔ ان لوگوں نے ایک لمحے کی بھی دیری کیے بغیر بچے کو اٹھایا اور دلاور کے پاس لے آئے۔ یہ کام تو ہو گیا باس، اب ہم کیا کریں؟
आनंद ने पूछा। हमें यहाँ से फौरन निकल लेना चाहिए। अभी तो किसी ने हमें नहीं रोका, लेकिन बच्चे का अगवा मामूली बात नहीं है। कुछ ही देर में पूरी बस्ती यहाँ जमा हो जाएगी। फिर वो लोग बड़ी अफरा तफरी के आलम में वहां से रवाना हो गए। उन्होंने 2 गाड़ियां की थी। एक गाड़ी में दिलावर, शीला, आनंद, दिलराज और मार्क का बेटा था। दूसरी गाड़ी में दूसरे लोग थे। रघु ने उन लोगों को अपने घर चलने के लिए कहा। रघु का घर बांसबाड़ी से कुछ फासले पर था। उन लोगों ने रघु के घर से बहुत फासले पर किराए की गाड़ियां छोड़ी और पैदल घर पहुंच गए। मार्क का बेटा बहुत डरा डरा उनके दरमियान चल रहा था। दिलावर को यह सब अच्छा नहीं लग रहा था। इस किस्म की वारदातें घटिया लोग किया करते थे, लेकिन अब उसे इन्हीं लोगों की मदद से अपनी नई तंजीम तश्कील देना थी, और उसने उन लोगों को पहले ही दिन से मसरूफ कार कर दिया था। इस तरह उसके 2 मकासद हासिल हो जाते। अगर मार्क सोमाली और लानी को लाने में कामयाब हो जाता तो उसे पता चल जाता कि वो लोग उसके दोस्त थे या दुश्मन। इसके अलावा दिलावर को यह भी मालूम हो जाता कि आनंद के लाए हुए आदमी मुश्किल वक्त में किस कदर हौसले का सबूत दे सकते हैं। ये लोग मार्क के अड्डे से उसके बच्चे को उठा लाए थे। इससे ये बात तो जाहिर हो गई थी कि आनंद के लाए हुए लोग बहुत काम के थे। अब सोमाली और लानी का इंतजार था, और इसके लिए अभी कुछ वक्त दरकार था। आनंद, रघु और दूसरे लोग रघु के घर पर ही रह गए। दिलराज भी उन्हीं लोगों में शामिल था, लेकिन उसने खुद ही दिलावर से दरख्वास्त की कि वो शीला को अपने साथ ले जाए। दिलावर रघु के मकान में नहीं रहना चाहता था। उसका इरादा किसी होटल में क़याम करने का था। आप शीला को अपने साथ ले जाएं बॉस, ये आपके बहुत काम आएगी, दिलराज ने खुद ही पेशकश की। दिलावर की कनपटियों में लहू ठोकरे मारने लगा। वो खुद भी यही चाहता था, लेकिन दिलराज से कहने में झिझक महसूस हो रही थी, और अब उसने खुद ही दिलावर की मुश्किल आसान कर दी थी। दिलावर ने लोगों को बहुत सी हिदायत दी, मार्क के बेटे पर नजर रखने के लिए कहा, और खुद शीला को लेकर मकान से बाहर आ गया। उस वक्त महेंद्र ने उसके साथ चलने की पेशकश की थी, लेकिन उसने खुशउस्लूबी से इनकार कर दिया। दिलावर की तजुर्बेकार निगाहों ने यह भांप लिया था कि शीला भी उसके साथ जाने के तसव्वुर से बहुत खुश है। दिलावर ने अपने क़याम के लिए बहुत मामूली से होटल का इंतखाब किया। उस होटल का एक डबल कमरा उन्हें बहुत मुनासिब किराए पर मिल गया। अब वो दोनों उसी होटल के कमरे में थे, और दिलावर शीला को अपने सामने देख देख कर बहुत खुश हो रहा था। सुमाली के बाद ये पहली लड़की थी जो उसकी ज़िंदगी में इस तरह दाखिल हुई थी, जैसे मुँह और सैलाब दरवाजे खिड़कियाँ तोड़ता हुआ मकान में घुस जाए और उसके सामने कोई चीज़ ना रुक सके, अपने पाँव पे जम ना सके। दिलावर का भी यही हाल था, और उस वक्त वो दोनों एक मामूली से होटल के मामूली से कमरे में मौजूद थे। दिलावर की पुरशौक निगाहें शीला के सरापे में पेवस्त हुई जा रही थी। शीला भी एक दस्तरखान की तरह उसके सामने बैठी थी। उसके बदन का हर अज़ू पुकार पुकार कर दिलावर को अपनी तरफ मुतवज्जो कर रहा था। दिलावर उस वक्त ये फरामोश कर गया था कि शीला को वो उसकी जहानत की खातिर अपने साथ लाया है। वो ये भी भूल गया था कि वो दिलराज की बीवी है, और वो ये भी भूल गया था कि अब वो बूढ़ा हो गया है और उसके आसाब उसके काबू में नहीं रहे। वो सब कुछ भूल गया था। उसे सिर्फ एक बात याद थी, और वो थी शीला की कुर्बत। शीला ने भी हर औरत की तरह दिलावर की दहकती हुई निगाहों की आंच महसूस कर ली। क्या बात है महाराज, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? हाँ हाँ, तबीयत तो बिल्कुल ठीक है, बस यूं ही कुछ गर्मी सी महसूस हो रही है। लेकिन मैं जानती हूँ कि आप इस समय किस अजाब से गुजर रहे हैं, क्योंकि ये तजुर्बा मेरे लिए नया नहीं है। इससे पहले भी कई बार ऐसा हो चुका है। क्या मतलब? तुम कहना क्या चाहती हो? दिलावर चौंका। वो इससे पहले भी कई बार यही हरकत कर चुका है। आप खुद सोचें, क्या एक मर्द अपनी बीवी किसी के साथ रात बसर करने के लिए भेज सकता है, चाहे वो कोई भी हो? लेकिन दिलराज ने आपके साथ बिना किसी झिझक के मुझे भेज दिया। क्या इससे आप किसी बात का अंदाज़ा नहीं लगा सकते? आप तो खुद अक्लमंद और ज़हीन इंसान हैं। मैं अभी तक तुम्हारा मतलब नहीं समझ सका। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि दिलराज तुम्हें? हाँ, वो अपने कर्ज खाओं से बचने के लिए मेरे साथ यही सलूक करता है। शीला की आंखें भर आईं। अगरचे वो आपका कर्जदार नहीं है, लेकिन आपसे उसे रकम मिलने की उम्मीद है, इसीलिए उसने मुझे आपके हवाले कर दिया, ताकि वो मेरे कारण आपसे कुछ हासिल करने में कामयाब हो जाए। ये तुम क्या कह रही हो? दिलराज तो ऐसा आदमी मालूम नहीं होता। दिलावर सोफे से खड़ा हो गया। कोई औरत अपने बारे में इतना बड़ा झूठ नहीं बोल सकती महाराज। दिलराज बहुत अच्छा आदमी है, उसमें बहुत सी खूबियां हैं, लेकिन ये उसके किरदार का सबसे घिनौना और कमज़ोर पहलू है। मैं उसके लिए कैसे चेक की तरह हूँ जिसे वो बार बार कैश करवा सकता है, और वो कैश करवाता भी रहता है। मैं उसके लिए कर्जखाहों की तादाद में कमी करती रहती हूँ। मैंने कभी किसी से सब नहीं कहा। जब भी कोई मुझे अपने साथ ले जाता है, मैं अपनी ज़ुबान बंद कर लेती हूँ। सिर्फ मेरी आंखें खुली रहती हैं, लेकिन आपके सामने दिल चाहा कि सब कुछ बता दूँ, क्योंकि आपकी शख्सियत भी ऐसी है। दिलावर बेकरारी से कमरे में टहलने लगा। उसे भी शीला की बातें सच्ची मालूम होने लगी। उसे दिलराज का रवैया याद आ रहा था। दिलराज ने शुरू से ही ये कोशिश की थी कि शीला दिलावर के साथ साथ रहे, और आखिरकार उसने शीला को दिलावर के साथ भेज ही दिया था। उसे शीला पे तरस आने लगा। तुमने दिलराज जैसे आदमी से शादी क्यों कर ली?
ہمارے یہاں شادی کی نہیں جاتی بلکہ کرائی جاتی ہے۔ دلراج اور میں دونوں ایک ہی گاؤں کے رہنے والے ہیں۔ دلراج تو شہر آ گیا تھا جبکہ میں گاؤں میں ہی رہی۔ ہم دونوں کے ماں باپ ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے تھے۔ میں نے گاؤں میں تعلیم بھی حاصل کی، اس کے بعد قریبی قصبے کے کالج میں داخلہ لے لیا۔ میں پڑھتی رہی جبکہ دلراج شہر آ کر ٹرک ڈرائیور ہو گیا۔ پھر جب یہ گاؤں پہنچا تو ہم دونوں کو گھیر کر شادی کر دی گئی۔ میں نے بھی ہنسی خوشی قسمت کے لکھے کو قبول کر لیا، کیونکہ ہمارے یہاں احتجاج نہیں کیا جاتا۔ یہ مجھے لے کر شہر آ گیا۔ شروع میں ہمارا زندگی بہت سکون کے ساتھ گزرتی رہی۔ پھر نہ جانے کس طرح دلراج کو جوئے اور چرس کی لت لگ گئی۔ چرس تو اس نے کچھ ہی دنوں کے بعد خود چھوڑ دی، لیکن جوا کھیلنے کی عادت نہیں گئی۔ نتیجہ یہ کہ ہم بالکل تباہ ہو گئے۔ اس تباہی میں قرض کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ دلراج نے جوئے کی خاطر نہ جانے کتنے لوگوں سے قرض لے رکھا ہے۔ پھر جب مفلسی بڑھنے لگی، قرضخواہوں کے تقاضے شدید ہو گئے، تو دلراج نے دھیرے دھیرے اپنی غیرت مارنی شروع کر دی۔ پہلے تو سمجھا بجھا کر، پھر غصے سے، پھر دھمکی سے، آخر میں مار پیٹ کر وہ مجھے ایسے لوگوں کے حوالے کرنے لگا جن سے کچھ رقم مل سکتی۔ میں اس کے لیے روپے کمانے کی مشین بن گئی۔ وہ میرے ذریعے روپے حاصل کرتا اور ان روپوں سے تھوڑا سا قرض ادا کر دیا جاتا اور 2 وقت کی روٹی کھائی جاتی۔ بس یہ تھی ہماری زندگی۔ شروع میں مجھے اپنے آپ سے گھن محسوس ہوتی تھی، خودکشی کرنے کو جی چاہتا۔ پھر رفتہ رفتہ میں خود بھی اس بات کی عادی ہوتی چلی گئی۔ اگرچہ میں بظاہر تو عادی ہو گئی ہوں، لیکن میرے اندر کی عورت ابھی زندہ ہے۔ وہ احتجاج کرتی رہتی ہے، اور جب آپ میرے گھر آئے تو مجھے یوں لگا جیسے کوئی دیوتا چلا آیا ہو۔ دلاور کو اپنے آپ پہ فخر سے محسوس ہونے لگا۔ مجھے تمہاری کہانی سن کر بہت افسوس ہوا۔ اب یہ بتاؤ کہ تم مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ میں سارا جیون آپ کے قدموں میں گزار دینا چاہتی ہوں مہاراج۔ دلاور کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اتنی خوبصورت پیشکش اسے ایک عرصے بعد ملی تھی، اور جب شیلا خود ہی اس کی طرف آ رہی تھی تو اسے دلراج کی بھی پرواہ نہیں تھی، لیکن اصولی طور پر وہ ابھی دلراج کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ دوسرے لوگوں میں اس کے خلاف پروپیگنڈا بھی کر سکتا تھا۔ بتائیے نا۔ شیلا نے حرارت سے بھرپور اپنا ہاتھ دلاور کے ہاتھ پہ رکھ دیا۔ اس ہاتھ کی تمازت دلاور کے پورے جسم میں دوڑ گئی۔ تمہاری خواہش تو ٹھیک ہے شیلا، لیکن یہ بھی تو سوچو کہ یہ سب کس طرح ہو سکتا ہے؟ تم اس کی بیوی ہو، وہ تمہیں کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ بڑی آسانی سے۔ اگر 2-3 لاکھ روپے ہوں تو اس بغیرت کے منہ پر مار دیں، وہ مجھے چھوڑنے میں ایک لمحے کی بھی دیری نہیں کرے گا۔ یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، دلاور مسکراتے ہوئے بولا۔ میں خالی ہاتھ نہیں ہوں، میرے پاس ابھی بھی اتنی دولت ہے کہ میں تمہارے لیے ایک محل کھڑا کر سکتا ہوں۔ کیا واقعی؟ شیلا کی آنکھیں جگمگانے لگی۔ لیکن آپ تو بڑی ابتر حالت میں ہمارے پاس آئے تھے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ میں نے اپنے ریڈ سرکل کے زمانے میں دولت چھپا کر رکھ دی تھی جو اب میرے کام آئے گی۔ وشواس نہیں ہوتا؟ اگر یہ دولت آپ کے پاس تھی تو سمالی اور لانی یا آپ کے مخالفین کو اس بات کا پتہ کیوں نہیں چلا؟ پتہ کیسے چلتا؟ کیونکہ وہ دولت سونے کے زیورات، قیمتی ہیرو اور نوٹوں کی شکل میں ایک ایسی جگہ پر چھپی ہوئی ہے جس کی طرف کسی کا دھیان بھی نہیں جا سکتا۔ ایسی کون سی جگہ ہو سکتی ہے جہاں آپ کے مخالفین نہیں پہنچ سکتے؟ عجائب گھر۔ عجائب گھر میں ایک بہت بڑے مجسمے کے اندر یہ دولت ہے۔ میں سمجھ نہیں سکی، مجسمے کے اندر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں، یہ ایک عجیب کہانی ہے، دلاور کچھ سوچتے ہوئے بولا۔ میں نے تو یہ سوچا تھا کہ میں اپنے اس راز سے کبھی کسی کو آگاہ نہیں کروں گا، کیونکہ وہی دولت میرے جیون کا سرمایہ ہے۔ لیکن تم نے میرا اتنا ساتھ دیا ہے اور تم میرے لیے اتنی مفید ثابت ہو رہی ہو کہ میں تمہیں اس راز سے بھی آگاہ کر رہا ہوں، کیونکہ آئندہ چل کر تمہیں کو میرے لیے کام کرنا ہوگا۔ اس لیے بہتر ہے کہ تمہارے علم میں سب کچھ آ جائے۔ یہ اب سے 1 سال پہلے کی بات ہے۔ میرے معاملات بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ چل رہے تھے، کسی طرف سے بھی مخالفت کا سامنا نہیں تھا۔ ریڈ سرکل پر میرا مکمل اختیار تھا، سب لوگ میرے حکم کے آگے سر جھکا لیتے تھے۔ دولت کی ریل پیل تھی، ہر طرف میرے ہاتھ پھیلے ہوئے تھے، بے شمار ذرائع سے بے شمار دولت آ رہی تھی۔ میں اپنی تنظیم کا سب کچھ تھا، میری حیثیت ایک ڈکٹیٹر جیسی تھی۔ پھر کہیں سے کتاب میرے ہاتھ آ گئی، وہ مشہور مصنف لارڈ برکلے کی ڈکٹیٹر اور ڈکٹیٹرشپ تھی۔ مجھے کتابوں سے کوئی دلچسپی نہیں رہی ہے، لیکن نہ جانے کیوں میں نے وہ کتاب پڑھ لی، اور اس کتاب نے میری آنکھیں کھول دی۔ اس کتاب نے مجھے یہ بتایا کہ ڈکٹیٹر کو اپنے سائے تک سے بھی خوفزدہ رہنا چاہیے، اور وہ اپنے لیے یا تو خودکشی کا یا فرار کا راستہ تلاش کر کے رکھے۔ میں خودکشی کا تو تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، لیکن میں نے فرار کے راستے سوچ لیے، کیونکہ میں خود بھی کسی ڈکٹیٹر کی طرح تھا۔ اس لیے میں نے اپنے فیوچر کی پلاننگ شروع کر دی اور اپنا سرمایہ سمیٹنا شروع کر دیا۔ ہم جیسوں کے ساتھ ایک الجھن یہ بھی ہے کہ ہم اپنی دولت قانونی طور پر کسی بینک میں نہیں رکھ سکتے۔ اس کے علاوہ میرے پاس اتنی دولت تھی جس کے لیے کسی پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میرے ذہن میں یہی بات تھی کہ اگر مجھے دھوکہ دیا گیا اور میرے ہی آدمی میرے دشمن بن گئے تو اس دولت کا وہ پتہ چلا لیں گے، چاہے اسے میں کہیں بھی چھپا کے رکھوں۔
اسی لیے مجھے ایسی جگہ کی ضرورت تھی جہاں کسی کا تصور بھی نہ جا سکے۔ یہ سوچ کر میں نے جگہ کی تلاش شروع کر دی، اور اسی چکر میں ایک دن میں عجائب گھر پہنچ گیا۔ وہاں بدھ مت کے ایک ہال میں ہی مہاتما بدھ کا ایک عظیم و شان مجسمہ رکھا ہے۔ وہ مجسمہ اندر سے کھوکھلا ہے اور نہ جانے کتنے برسوں سے اسی جگہ رکھا ہے۔ میں نے اس مجسمے کی پشت پر جا کر دیکھا اور اتفاق سے مجھے خلا دکھائی دے گیا۔ وہ خلا اتنا بڑا تھا کہ میں اس کے اندر ہاتھ ڈال کر اپنی دولت اس کے اندر رکھ سکتا تھا۔ کسی کو یہ احساس ہی نہیں کہ وہ مجسمہ اب کس قدر قیمتی ہو چکا ہے۔ دلاور اتنا کیا کر ہنس پڑا۔ شیلا بھی اس کے ساتھ ہنس دی۔ آپ نے واقعی بہت ذہانت سے کام لیا۔ اس کی ضرورت تھی شیلا ڈیئر، کیونکہ اس کتاب میں جس برے وقت کی نشاندہی کی گئی تھی وہ برا وقت کچھ دنوں بعد ہی مجھ پر آ گیا۔ میرے اپنے لوگوں نے مجھے بے دست و پا کر کے رکھ دیا اور ایک تہہ خانے میں ڈال دیا۔ انہوں نے میری دولت کا راز معلوم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، میرے مکان کو دھڑ کے رکھ دیا، لیکن میری دور اندیشی کام آ گئی۔ انہیں کچھ بھی پتہ نہیں چل سکا۔ ان لوگوں کو یہ کیسے معلوم ہوا کہ آپ کے پاس اتنی دولت ہے؟ وہ لوگ برسوں سے میرے ساتھ کام کرتے رہے تھے۔ انہیں یہ معلوم تھا کہ ریڈ سرکل کے پاس کن ذرائع سے دولت آ رہی ہے اور اس دولت میں میرا حصہ کتنا ہوا کرتا ہے۔ تو کیا انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہو سکتا تھا؟ انہیں نہ صرف اندازہ تھا بلکہ انہیں پورا وشواس تھا کہ میرے پاس بے پناہ دولت موجود ہے۔ تو پھر اب آپ کا کیا پروگرام ہے؟ ظاہر ہے وہ دولت وہیں چھپی ہوئی تو نہیں رہ سکتی، اب وہ میرے اور تمہارے کام ہی آئے گی۔ کیوں، ٹھیک ہے نا؟ شیلا کی آنکھوں میں چراغ جل اٹھے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر دلاور کے پاس آ گئی۔ دلاور اس کی قربت کو محسوس کر کے اپنی بے ترتیب دھڑکنوں کو قابو میں کرنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اب سب کچھ اس کے اختیار سے باہر ہو چکا تھا۔ وہ ایک ناکام انسان کی طرح دریا کے قریب سے واپس نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے اپنا لرزتا ہوا ہاتھ آگے بڑھا دیا